क्लिनिकल अत्याधुनिक कम्प्युटराइ व मान्यता प्राप्त लॅबोरेटरी अल्प दरात रक्त व सर्व प्रकार केंद्र आमचा पत्ता गोकुळ नगरी रोड डॉक्टर जपे हॉस्पिटल शेजारी तालुका कोपरगाव संपर्क क्रमांक ऐंशी शून्य सात ऐंशी शहात्तर अठ्ठावन्न व ब्याऐंशी पंचाहत्तर अडोतीस शहाऐंशी अठ्ठेचाळीस सरला पेठा मठाधिपती रामगिरीजी महाराज यांनी मुस्लिम धर्माविषयी केलेल्या वक्तव्यामुळे राज्यात मुस्लिम समाजाच्या वतीने आंदोलने करण्यात येऊन निषेध व्यक्त केला जात आहे महंत रामगिरीजी महाराज यांनी मुस्लिम धर्माविषयी केलेल्या वक्तव्याचा नगर जिल्ह्यातील कोपरगावात सकल मुस्लिम समाजाच्या वतीने निषेध व्यक्त करण्यात आला असून सकल मुस्लिम समाजाच्या वतीने कोपरगाव तहसील कार्यालय येथे ठिय्या देत महंत रामगिरीजी महाराजांवर गुन्हा दाखल करण्याची मागणी एका निवेदनाद्वारे करण्यात आली आहे सदर निवेदनात त्यांनी म्हटले आहे की सडला बेटाचे मठाधिपती रामगिरीजी महाराज यांनी अंतिम प्रेषित मोहम्मद पैगंबर साहेब यांच्या जीवनावर वक्तव्य करून इस्लाम धर्माविषयी टीका टिप्पणी करत विटंबना करून सामाजिक भावना दुखावल्याबद्दल रामगिरी महाराज यांच्या वक्तव्याचा जाहीर निषेध करून त्यांच्यावर गुन्हा दाखल करण्यात यावा अशी मागणी निवेदनाद्वारे करण्यात आली आहे سدردندار یعنی میں <clears throat> تمام دیش واسطے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ حضرت پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم پوری دنیا کے لیے رحمت بنا کر بھیجے گئے ہیں اور حضرت پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے پوری دنیا انسانیت کو امن اور شانتی کا پیغام دیا ہے کبھی بھی پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اشانتی کا پیغام نہیں دیا بلکہ ہر وقت آپ نے شانتی اور امن کے ساتھ رہنے کا پورے دنیا انسانیت کو ارشاد فرمایا ہے اس لیے یہ جو موقع ہے اور یہ جو کام ہوا کہ ایک سبتہ کے اندر ایک مہاراج نے جو ہے حضرت محمد پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے اپتی جنک الفاظ استعمال کیے ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت پوری دنیا انسانیت کے اندر ہے اور خاص طور سے جو ان کو مانتے ہیں مسلمان ان کے دل میں بھی ہے اس لیے ان کے تعلق سے اپتی جنک شبد جو استعمال کیے گئے ہیں وہ ہمارے دل کو دکھانے والے ہیں اور ہمارا دل اس سے دکھ رہا ہے ہر مذہب میں یہ تعلیم ہے کہ کسی کے دل کو مت دکھاؤ کسی کو ستاؤ مت کسی کو برا بھلا مت کہو یہ ہر مذہب کی تعلیم ہے کسی مذہب کے اندر بھی یہ نہیں کہا گیا ہے کہ ایک دوسرے کے مذہب کو برا بھلا کہے ایک دوسرے کے مذہب کے بڑے جو لوگ ہوتے ہیں ان کو برا بھلا کہے کسی مذہب کے اندر بھی یہ تعلیم نہیں ہے لیکن پتہ نہیں کہ ہمارے جو مہاراج نے یہ بات کہی ہے کیسے ان کے دماغ میں یہ بات آئی ہے تو میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ اس کی پوری تحقیق کی جائے اس کی چوکشی کی جائے کہ ان کے پیچھے کس کا ہاتھ ہے جبکہ ابھی حالات ملک کے الیکشن کے ہے اور ابھی الیکشن ہونے والا ہے ایسے موقع پر ایسا تتمبہ کھڑا کرنا گویا آپس میں پھوٹ ڈالنا اور توڑ ڈالنا اور حالات کو خراب کرنا یہ مقصد ہمارے سمجھ میں آ رہا ہے اس لیے میں پرشاسن سے بھی گزارش کرتا ہوں کہ اس معاملے کو گمبرتہ سے لے کر اس کا علاج فرمائے اور جو مطالبہ ہمارا ہے اس کو پورا فرمائے محمد صلی اللہ رسول کریم اما بعد ابھی جو باتیں ہمارے سامنے آئی ہے اور مولانا نے جو باتیں کہی ہے کہ یہ ہمارے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم ہے اور ہمیں یہ تعلیم دی گئی ہے کہ ہم کسی کے مذہب کے بارے میں برا بھلا نہ کہیں کسی کو گالی نہ دیں کسی کو کسی کے مذہب کے دیوتاؤں کو یا جن کو وہ پوچھتے ہیں ان کو برا بھلا مت کہے یہ ہماری تعلیم ہے کوئی بھی دھرم گرو اسلام کا جاننے والا کبھی کسی مذہب کے بارے میں برا بھلا نہیں کہتا ہے یہ جو بات مہاراج نے کہی ہے تو اس مہاراج کو کوئی علم نہیں ہے ان کا گیان نہیں ہے معلومات نہیں ہے اس لیے انہوں نے یہ بات کہی ہے لہٰذا وہ جو باتیں ہوئی ہیں مسلمانوں کا دل اس سے دکھا ہے اور مسلمان دکھی ہے مسلمان ہر چیز کو برداشت کر سکتا ہے موب لنچنگ کی گئی اس کو برداشت کیا گیا اور ریپ کیے جاتے ہیں اس پہ قانونی کاروائی کی جاتی ہے مسلمان صبر کرتا ہے لیکن مسلمان ہمارے پیغمبر کے بارے میں کوئی اپتی جنک بات کہی جائے کوئی شبد کہا کہا جائے اس کو برداشت نہیں کر سکتا ہے یہ ہمارے مذہب کے دھرم گرو ہمارے ان نوجوان مسلم نوجوانوں کو سنبھالتے ہیں اور ان کو کنٹرول میں رکھتے ہیں اور ان کو مذہب کی تعلیم دیتے ہیں یہی تو وجہ ہے کہ اتنا بڑا واقعہ ہونے کے باوجود بھی اتنے بڑے سارے مسلمان جمع ہونے کے باوجود سب خاموشی کے ساتھ واپس چلے گئے اور سب نے خاموشی کے ساتھ اس اس احتجاج کو سنا اور سب نے دھرم گروہ کی بات کو مانتے ہوئے اس پر عمل کرتے ہوئے خاموشی کے ساتھ اپنے اپنے گھروں کو چلے گئے ہیں تو یہ پرشاسن جو ہے اس بات کو نوٹ کرے کہ ان کے دھرم گرو کی بات کو سن کر کے یہ نوجوان اتنے جوش اور جذبے میں آنے کے باوجود خاموشی کے ساتھ اطمینان کے ساتھ اپنے گھروں کو واپس چلے گئے ہیں یہ تعلیم ہے اور یہ ہمارے سامنے ایک ادھارن ایک مثال ہے تو ہم ایسے ہمارے نوجوانوں کو بھڑکانے کی باتیں نہیں کر سکتے ہیں جیسے کہ مہاراج نے بھڑکانے کی بات کی ہے اور دو مذہب میں پیڑ اور نرمان کیا ہے لہٰذا میں پرشاسن سے گزارش کروں گا کہ وہ اس مہاراج کو جو ہے سخت سے سخت کاروائی کرے اس کے اوپر اور اس کی تحقیق کریں اور تحقیق کرنے کے بعد کہ اس کے پیچھے ان کو سمجھانے کے لیے اور ان کو بھڑکانے کے لیے کیا ہاتھ ہے اور کیا ساتھ ہے اس کو اجاگر کریں اس کی تحقیق کر کے کڑی سے کڑی ان کو سزا دی جائے اتنی بات کہہ کر کے میں اپنی بات ختم کرتا ہوں اس کے پیچھے کچھ آپ کو لگتا ہے کیا ہو سکتا ہے کچھ نہیں اس سے پہلے بھی جو سپتا ہوا ہے حکم ٹھان میں اور اس کے علاوہ بھی جا بھی سپتا ہوا ہے ابھی کاوریاں جاترہ جو ہوئی ہے اس میں بھی مسلمانوں نے کتنی خدمت کی ہے ان کو شربت پلایا ان کو پانی پلایا یہاں تک کہ میں نے دیکھا ویڈیو میں کہ چھالے آئے ہوئے کاوڑیے کے پیر پر تو چھالوں کو جو ہے مسلمان اپنے ہاتھ سے درست کر رہا ہے مسلمان کی تعلیم ہے وہ سپتا ہو یا کوئی بھی دھرم کا مذہب کا کوئی بھی پروگرام ہو اس میں مسلمان ان کو ساتھ دیتا ہے आज या ठिकाणी जमात उलेमा इ महाराष्ट्रा यांच्या वतीने आक्षेपार्ह विधान करून सामाजिक भावना दुखवल्यांना जे आपण निवेदन इथे आमच्याकडे दिलेलं आहे तर ते निवेदन आम्ही नक्कीच आपल्या ज्या दुःखद भावना आहेत त्यासहित आम्ही प्रशासनापर्यंत पोहोचवू आणि तोपर्यंत माझी आपणा सर्वांस विनंती आहे की आपण प्रशासनावर विश्वास ठेवावा आ, ही हा कठीण हा कठीण काळ नक्कीच निघून जाईल आणि त्या दरम्यान आपण शांतता आणि सुव्यवस्था राखावी कोणी कायदा हातात घेऊ नये आणि मुख्यतः प्रशासनावर विश्वास ठेवा कोणतीही सामाजिक तेड पसरेल अशी आपण कोणतीही कृती करू नये अशी मी आपण सर्वांना विनंती करते आणि आपल्या भावना आम्ही नक्कीच प्रशासनापर्यंत पोहोचवू याबाबत मी आपणास खात्री देते थँक्यू भारतात या ठिकाणी जो संयम दाखवला आपण शांततेच्या मार्गाने जे काही निषेध आंदोलन किंवा निषेध केलेला आहे त्याबद्दल सगळ्यांचं खरंच कौतुक करतो परंतु इथून परत जाताना आपण शांततेच्या मार्गाने जसे आलात तसेच परत जा कुठलंही बेकायदेशीर कृत्य करू नका कायदा हातात घेण्याचा प्रयत्न करू नये जेणेकरून त्याचा तुम्हालाही त्रास होतो समोरच्यालाही त्रास होतो आणि प्रशासनालाही त्रास होतो आणि मग पोलीस प्रशासन समोर आलं की मग कारवाई करण्याची वेळ येते ती वेळ कुणावर येऊ नये याच्यासाठी मी सगळ्यांना सांगतो की परत जाताना आता जे तुम्हाला उलेमांनी सांगितलेलं आहे नौलांनी जे काही तुम्हाला सांगितलेलं आहे त्याप्रमाणे शांततेने परत जावं कुणीही हुल्लडबाजी करू नका किंवा उठ वेगळ्या काहीतरी भावना व्यक्त करण्याचा प्रयत्न करू नका धन्यवाद